अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने दिलो मान में रख के परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मुताज न करे। और मैं जो ख़ास अमल आपको बताने लगा हूँ ये मोहब्बत के लिए अमल है। लेकिन इसकी ख़ास बात ये है कि ये पहले वक्तों में ज़्यादा किया जाता था और इससे बहुत फ़ायदा होता था। अब लोग इसे इसलिए कम करते हैं कि पहले वक्तों में चूल्हे घरों में मिट्टी के होते थे, तो इसे उस चूल्हे में दफन कर दिया जाता था। जैसे जैसे चूल्हा जलता था महबूब बेकरार होता था, उसकी तपिश से उस तावीज़ पे असर होता था और वो तावीज़ महबूब पे असर करता था। वक़्त के साथ साथ जो है वो मिट्टी के चूल्हे जो है वो घरों में ख़त्म हो गए हैं। गाँव देहातों में अब भी मिट्टी के चूल्हे जो हैं मौजूद होते हैं, लेकिन शहरों में बिल्कुल नापैद हैं, ये बिल्कुल मौजूद ही नहीं है अब। गैस के चूल्हे हैं या वैसे जो है वो दीगर सिलेंडर वगैरह के चूल्हे इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन मिट्टी के चूल्हे बिल्कुल नहीं है। तो इस अमल को अब जो बेहतर होता है वो इस तावीज़ को जब नकल दिया जाता है तो चूल्हे के नीचे रख दिया जाए, उसका जो बर्नर होता है दरमियान में उसके नीचे करके बस रख देना है। किसी स्टील के बर्तन में प्लेट में रख के उसके नीचे बस पड़ा रहना चाहिए, उसके दरमियानी हिस्से में बर्नर के बिल्कुल नीचे। इतना ऊंचा नहीं रखना कि तावीज़ जल जाए, उसका सेंक हल्का सा आना चाहिए और नीचे सेक आता है। बहुत मुजरब किस्म का अमल है, इससे बहुत फ़ायदा होता है, बहुत ज़्यादा। और ये आजमाया जाए तो काज़ मुद्दा है, आप करना चाहें तो कर सकते हैं। जैसा कि इस चैनल पे तमाम तवीज़ात व वज़ाइफ मुजरब दिए जाते हैं, इसलिए ऑन तवीज़ात नहीं होते, पुराने तवीज़ात ज़रूर देखा करें। इस चैनल पे यकीन करें 70-80% तक लोगों को फ़ायदा पुराने तवीज़ात से होता है। ठीक है, जब वो पुराने हो जाते हैं इसलिए उनसे पता चल जाता है, आप लोग कमेंट करते हैं तो वो पता चल जाता है किससे ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है किससे नहीं हो रहा। जो जो वीडियो लोग आजमाते हैं, तवीज़ करते हैं, वीडियो पुरानी होती जाती है तो पता चलता जाता है। नहीं समझ आती, आसान तरीका यही होता है, वीडियो का नीचे इसी वीडियो के नीचे नाम लिखा हुआ है चैनल का कुरैशी साहब, उसके साथ सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उस पर दबा देंगे, आपके सामने तमाम मुजरब तवीज़ात व वज़ाइफ आना शुरू हो जाएंगे। उनके नीचे कमेंट्स पढ़ें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा किस हद तक मुजरब तवीज़ात व वज़ाइफ है। बाकी इजाज़त सबको दे रहा हूँ, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ यूट्यूब पे दीगर चैनल वालों को इजाज़त नहीं है जो गलत तरीके से बताते हैं। इस चैनल पे किसी चैनल का तावीज़ या वजीफ़ा नहीं दिया जाता, लिहाजा इस चैनल का तावीज़ या वजीफ़ा किसी भी चैनल पे देखा करें तो ज़रूर कमेंट्स में वहाँ पे बताया करें और यहाँ भी कमेंट्स में और व्हाट्सएप पे बता दिया करें ताकि उससे हटवाया जा सके। बाकी अमल की तरफ चलते हैं। इस अमल के लिए एक बेहतर वक़्त जब ज़ोहर से लेके असर तक के दरमियान का वक़्त है, यानी दोपहर के वक़्त इसे किए जाए तो ज़्यादा बेहतर होता है। इस अमल के लिए सादा कागज चाहिए होता है। दिन इसमें वैसे बेहतर जो होता है मंगल और बुध का, यानी ट्यूसडे और वेनसडे का दिन जो होता है वो बेहतर है। लेकिन आम दिनों में भी अमलियात जो है ये किए जा सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि आप इस दिन नहीं करें, आम दिन में भी करेंगे ये असर करता है। लेकिन एक ख़ास दिन होता है, इसमें मैंने वीडियो बना के दी हुई है। हाँ, कुछ चिल्ला ख़ास किस्म का बताऊं या इस तरह उसमें दिन मुकर्रर होगा, उसमें यह नहीं होगा कि किसी दिन भी आप कर लें, ऐसा नहीं है। बहुत अमलियात में ऐसा नहीं है कि दिन जो है वो किसी भी दिन कर लिया जाए, उसमें मैंने ख़ास दिन बताया होता है। सबसे पहले इस तावीज़ में 3 इस तरह तिरछी लकीरें लगानी है, तरह दो नीचे खाने बन जाएंगे, इसी तरह की शक्ल नजर आएगी जैसे ऊपर बाल हों नीचे आंखें हों। लेकिन इसको आगे जैसे चाल चलेगी इसके मुताबिक चलेगा तो इसकी शक्ल बदल जाएगी। इस तरह ये हरूफ लिख देने हैं तो ऐसे एन तक चलते हुए आना इधर से। अब ये यहाँ पे 9 से 4 तक आना है, ये 10 का आदद है। यहाँ पे एक चीज की वजाहत करूंगा, इस तरह जो है 9 खाने इधर बन देंगे, 9 खाने इधर, ये मर्द का खाना होगा, ये औरत का खाना है।
اور یہ میاں بیوی کے لیے عمل کیا جا سکتا ہے، بہن بھائی کے لیے کیا، مرد مرد کے لیے نہیں کر سکتا، عورت عورت کے لیے نہیں کر سکتا، محبوب کے لیے کر سکتے ہیں، لیکن کسی ایسے کے لیے نہیں کیا جا سکتا جو ہم جنس ہو۔ یہ عمل میں یہ ضروری ہے۔ اب یہاں سے اس کی چار غور سے دیکھتے جانا ہے۔ یہ 9 کا عدد ہے، 4 کا عدد ہے، یہ 6 کا عدد ہے، یہ 1 کا عدد ہے، 3 کا عدد ہے، 5 کا عدد ہے، یہاں پہ دوبارہ 4 کا عدد ہے، 8 کا عدد ہے، یعنی یہاں پہ دوبارہ یہاں پہ 1 کا عدد۔ کھانا جب مکمل ہو جائے گا یہاں پہ فلا بن فلا آ جائے گا۔ مرد کا نام محبوب ہے، جو اس کا نام اگر مرد کہہ رہا ہے پھر بھی نام یہیں پہ آئیں گے اس کے، اگر عورت کر رہی ہے پھر بھی نام یہیں پہ رہیں گے۔ یہاں پہ مرد کا نام آئے گا، مرد بن آئے گا، یعنی بنتے یہاں نہیں لکھنا، یہ مرد کا خانہ ہی ہے۔ یہاں پہ اس کی ماں کا نام نہیں پتا، ہوا لکھیں، اگر آپ خود کر رہے ہیں مرد آپ ہیں تو یہاں پہ نام اسی طرح آ جائیں گے۔ یہاں پہ جو ہے یہ خانہ نون سے شروع کرنا ہے، توائے، الف، را، با، جیم، صاد، دال، میم۔ اب یہ خانہ مکمل ہو جائے سب سے پہلے اللہ خوب درمیان میں لکھ دینا ہے۔ یہاں پہ عورت کا نام جو آ جائے، چاہے وہ کر رہا ہو عمل، چاہے وہ کسی کے لیے کر رہی ہو، یہاں پہ اپنا نام اس نے لکھنا ہے۔ اگر مرد کر رہا ہے تو پھر یہ آئے گا، مرد کا خانہ یہ ہے۔ اگر وہ کسی کے لیے کر رہا ہے پھر بھی یہیں پہ نام آئے گا۔ عورت کر رہی ہے تو یہی نام آئے گا۔ اگر عورت بجائے کسی کے کرنے کے، یعنی خود کر رہی ہے کسی کے لیے، پھر بھی یہاں آئے گا۔ اگر کسی کے لیے کر رہی ہے، وہ عورت کے لیے کر رہی ہے، تو پھر بھی یہاں آئے گا، یعنی کسی اور کے لیے کرنا چاہ رہی ہے، اس کا محبوب ہے، وہ کرنا چاہ رہی ہے، اس کے محبوب کا نام یہاں آئے گا، عورت کا نام یہاں آ جائے گا۔ یہ عورت کا خانہ ہے، یہ مرد کا خانہ ہے، یہ سیدھا یہاں پہ نیچے جو ہے آپ نے ایک چھوٹا سا تیر کا نشان لگا دینا ہے، اور عدد الخوب اس طرح جو ہے آپ نے لکھ دینا ہے۔ اس کو اب آپ کو جیسے میں نے بتایا شروع میں، اس کو کوئی بھی چولہا ہو، چاہے گیس کا ہو چاہے دوسرا ہو، اس کے نیچے رکھ دینا۔ اگر مٹی کا چولہا ہے تو سب سے بہتر ہے اس میں دفن کر دیا جائے، تھوڑی سی مٹی کا تاکہ اس میں دفن کر دینا۔ بعض گھروں میں کوئلوں والی انگیٹھی بھی ہوتی ہے جس پہ لوگ کباب وغیرہ، ٹکے، یہ وہ لگاتے ہیں۔ اس انگیٹھی کی مٹی بھی تھوڑی سی ہوتا کہ اس کے نیچے بھی مٹی کے دفن کیا جا سکتا ہے، اگر نہیں تو اس کے نیچے جالی لگی ہوتی ہے، اس کے نیچے بھی رکھا جا سکتا ہے، جالی کے نچلے حصے میں۔ بہت مجرب عمل ہے، جیسے ہی وہ آگ اس میں چلے گی یہ اپنا کام شروع کر دے گا۔ اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، کمنٹس ویسے لیا کریں جو آپ دیے ہوتے ہیں۔ ویسے کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، صورت میں یہ موبائل نمبر ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ نمبر اگر مصروفیت کی وجہ سے بند ملے تو یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، تو اپنا نام اور مسئلہ واٹس ایپ پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ سب کو دیکھیں، جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں، اگر کوئی رہ جاتا ہے، کسی کو نہیں جواب مل پاتا تو معذرت ہے۔ کئی لوگ گلا کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے ہر ویڈیو پر کہنا پڑتا ہے۔ باقی آخر میں ہر ویڈیو میں جو گزارش کی جاتی ہے کہ اس چینل کا کوئی فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، کہیں انسٹاگرام پہ کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے۔ پریشی صاحب چینل کا کئی لوگ نام استعمال کرتے ہیں کہ یہاں سے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، تو لوگ نام استعمال کر کے نقلی اکاؤنٹ وغیرہ بنا لیتے ہیں، تو اس چینل کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر آپ پھر بھی رابطہ کرتے ہیں تو اپنے ذمہ داری پہ کرتے ہیں، بلکہ ایسے جو اکاؤنٹ ہیں ان پہ رپورٹ کر دیا کریں، بہتر ہوتا ہے۔ کہ اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آج کل کورونا کی وبا دوبارہ پھیل رہی ہے، سب کے لیے یہ دعا ضرور کریں کہ اللہ سب کو محفوظ رکھے۔ مالی طور پہ بھی جو پریشان ہے، اللہ ان کے بھی ایسے وسائل پیدا کرے کہ انہیں کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے۔ سب پہ اللہ استے قائم رکھے، جھولی اٹھے تو رب سونے کے سامنے، جھولی اٹھے اور کسی کے سامنے اللہ وہ بقت ہی نہ لائے کہ کسی کے سامنے، انسان کے سامنے انسان جو ہے وہ دوسرا ہاتھ کھلائے۔ یہی دعا کرنی چاہیے۔ برے وقت آتے رہتے ہیں، چلے جاتے ہیں،
لیکن رب کی ذات جو ہے وہی برے وقت میں بھی انسان پہ فضل کرنے والی، رحم کرنے والی، کرم کرنے والی ہے۔ اسی سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ سب پہ اپنا فضل کرم قائم و دائم رکھے، اس وبا سے سب کو نجات فرمائے، سب کو خلاصی ہو اس وبا سے، آمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ نور محمد اللہ علیہ صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔